नेटवर्क मार्केटिंग को आखिर हमारे उलमा ने क्यों हराम करार दे दिया है? ये बात मैंने इसलिए कही क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा सवाल ये सुनने को मिलता है। लोग हमसे आके कहते हैं कि भई XYZ मुफ्ती ने या ABC मुफ्ती ने उन्होंने जो है फ़तवा दे दिया। अब जब हम सर्च करने जाते हैं इंटरनेट के ऊपर तो वो एक्चुअली फ़तवे तो नहीं होते, क्योंकि फ़तवे का आप ज़ाहिर है एक दीनी स्टूडेंट हैं माशाल्लाह, यू नो बेटर कि फ़तवा हासिल करने का एक लॉन्ग प्रोसीजर होता है बाकायदा। उस प्रोसीजर से गुजर के ही फतवे पास किए जाते हैं। तो जो इंटरनेट पे हमें मिलते हैं वो या तो इस्लामिक रहनुमाओं की वो राय होती है या फिर वो एक तहरीरी बयान आप कह सकते हैं उसको। तो ऐसा क्यों है, ये पॉइंट ऑफ व्यू डिफरेंट क्यों है? व्हाई दे से कि नेटवर्क मार्केटिंग इज हराम? जी, सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ सर ज़ीशान साहब का, जिनके तवज्जुद से हमें ये इतना खूबसूरत प्लेटफॉर्म मिला है। और उसके बाद एज अ इस्लामिक स्टूडेंट यहाँ पर मुझे जो आप लोगों ने इनवाइट किया है उसके लिए मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। और हमारा जो मेन मकसद है आज का कि उलमा ने इसके ऊपर जो बात की है वो किस हवाले से की है और उन्होंने इसका क्या जवाब दिया है। बदलते ज़माना के साथ मईशत और इजारत के अंदर कुछ नई चीज़ें आ गई हैं। उसके बावजूद इस्लाम के जो बुनियादी उसूल हैं वो उसी तरह हैं, उनको आप पीछे नहीं छोड़ सकते। अगरचे कि ज़माना तब्दील हो गया है लेकिन इस्लाम के जो बुनियादी उसूल हैं वो उसी तरह ही कायम हैं। तो इसी तरह जब ज़माना बदलता रहता है तो जो नए मसाइल आते हैं, जो नई शक्लें आती हैं, उनका हुक्म क्या होता है। तो जब कोई एक मसला हमारे सामने आता है तो वो हम किसी आलिम के पास लेकर जाते हैं, तो वो आलिम उसकी छानबीन करते हैं और उसकी छानबीन के बाद वो कोई उसका नतीजा निकालते हैं कि आया कि ये हलाल है या हराम है। तो नेटवर्क मार्केटिंग भी उन ही मसाइल में से एक मसला है जो उलमा के सामने पेश किया गया है। ये एक दो दिन की बात नहीं है, तकरीबन 100 साल होने वाले हैं इस इंडस्ट्री को और तकरीबन 20-25 साल पहले भी ये मसाइल उलमा के सामने पेश हुए हैं और उन्होंने अपने अपने जवाबात दिए हैं। लेकिन वो तमाम के तमाम जवाबात मेरे हिसाब से, मेरे इंफॉर्मेशन से, मेरे असातिज़ा के पूछने के बाद कंप्लीट नहीं है। उसके अंदर ज़रूर किसी न किसी जगह पे कमी रह गई है जिसकी वजह से उन्होंने ये नतीजा निकाला है। तो वो मेन पॉइंट कौन से हैं उनके मुतालिक मैं थोड़ी सी बात बाद में करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको इस्लाम का जो एक कारोबार का पॉइंट ऑफ व्यू है उसके मुतालिक मैं आपको थोड़ा सा बताता चलूँ। इस्लाम की जो बुनियादी उसूल हैं उसमें से सबसे पहला जो एक उसूल है वो ये है कि इस्लामी माशी निज़ाम वो है जिसके अंदर जो प्रोडक्ट्स आप बेच रहे हैं वो हलाल होनी चाहिए और उसको बेचकर आप उसके मुतालिक या उससे उसके ज़रिए पैसा कमाएँ। ये सबसे बुनियादी उसूल है। तो नंबर 2 जो बात आती है वो आती है कि आपकी नीयत ठीक होनी चाहिए। नीयत का मकसद ये है कि जिन लोगों को आप बेच रहे हैं, आपका मकसद उनको फ़ायदा पहुँचाना हो, ना कि उनको नुकसान पहुँचाना या ना उनको धोखा दे के पैसे कमाना। तो सबसे पहले आपकी नीयत ठीक होनी चाहिए। तमाम अमाल का दारोमदार नीयत पर है। इन्नमल अमालु बिन्नियात, हदीस शरीफ है, बुखारी शरीफ किताब है। इस जो सियासत की सबसे पहली हदीस उसके अंदर है कि आपकी जो नीयत है वो ठीक होनी चाहिए। ठीक है। तो उसके बाद जो आता है वो सवाल नंबर 2 आता है और इस्लाम का बुनियादी उसूल आता है कि आप इसके अंदर सच बोलें। सच बोलने के अंदर जब आप कोई भी चीज़ बेच रहे हैं तो सच बहुत इम्पोर्टेंट है। उसके मुतालिक एक हदीस शरीफ है जिसके अंदर ये लिखा हुआ है कि अत्ताजिरु सदूकुल अमीन माल अंबियाए वश्शुहदाए वस्सालिहीन यौमल क़ियामा औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। यानी कि जो बेच रहा है वो सच्चा होना चाहिए और ईमानदार होना चाहिए। जब ये अगर ऐसा होगा तो क़यामत के दिन वो अंबिया के साथ उठाया जाएगा, शुहदा के साथ उठाया जाएगा और सालिहीन के साथ उठाया जाएगा। तो ये इस बात से आप इसकी अहमियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये आप जो काम कर रहे हैं वो इतनी बड़ी इबादत है। तो नंबर 2 पे आता है कि इसके अंदर जो बुनियादी उसूल है कि आपने किसी को धोखा नहीं देना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मन गशाना फलैसा मिन्ना, जो किसी को धोखा दे वो हम में से नहीं है। और नंबर 3 पे आती है कि आपने किसी चीज़ के अंदर भी जो चीज़ आप बेच रहे हैं उसमें आपने मिलावट नहीं करनी। तो इस तरह 4-5 उसूल जो बड़े इंपॉर्टेंट हैं ये इसके अंदर आते हैं। असल सवाल की तरफ मैं आता हूँ कि उलमा ने नेटवर्क मार्केटिंग को सही नहीं कहा। इसके मुतालिक उनके जो उनकी तहरीर जो मैंने देखी है, जहाँ तक मुझे मिला है, वो सवाल कंप्लीट नहीं है, इनकम्प्लीट है और उसके अंदर इंफॉर्मेशन बहुत सारी उसके अंदर ऐड होनी चाहिए, तब जाके वो एक कंप्लीट मसला उनके सामने पेश आएगा।
اسٹارٹنگ میں جہاں سے انہوں نے یہ مسئلے کو اسٹارٹ کیا ہے، بہت سارے علماء کی میں نے جو تحریریں دیکھی ہیں، سب سے پہلی جو وہ بات اسٹارٹ کہتے ہیں کہ اس کے اندر جو پروڈکٹس ہیں وہ بیچنا مقصد نہیں ہے، یا وہ جو پروڈکٹس آپ بیچ رہے ہیں وہ استعمال کی نہیں ہوتی. تو ایک یعنی کہ آپ ایک فضول چیز لے رہے ہیں، آپ ان کو کمپنی کو پیسہ بھی دے رہے ہیں اور وہاں سے آپ کوئی ایسی چیز لے رہے ہیں جو آپ کے استعمال کی نہیں ہے، تو یعنی کہ آپ یہاں پر اپنا پیسہ ضائع کر رہے ہیں. سب سے پہلا ان کی بات یہ آتی ہے. حالانکہ ایسا نہیں ہے، کمپنی جو اصل مقصد ہے وہ پروڈکٹس کو سیل کرنا ہے. بیسکلی وہی بات ہے نا کہ جو سوال ان سے پوچھا گیا وہی کمپلیٹ نہیں ہے اور اسی کے بیسس پہ علماء نے اپنی رائے پیش کر دی. اب علماء کو اگر یہ نہیں بتایا جا رہا کہ اس میں پروڈکٹ انوالو نہیں ہے، صرف ایک ٹیم کو جوائن کراتے جائیں آپ اور اسی سے آپ کی انکم جنریٹ ہوگی، تو یہ ماڈل جو ہے اسلام اس ماڈل کی اجازت نہیں دیتا. کہ کیا واقعی نیٹ ورک مارکیٹنگ کا مین پرپز پروڈکٹ سیلنگ نہیں ہوتا اور مین پرپز کیا ہمارا ٹیم بلڈنگ ہی ہے؟ کیا وہی ہمارا ایک مین فوکس ہے؟ سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ بلال نے ماشاءاللہ بہت ڈیٹیل سے چیز کو ایکسپلین کیا. اور دوسرا جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ اگر کچھ لوگ جو ہیں وہ آف کورس ہمیں فالو کرتے ہیں، ہمارے یوٹیوب چینل جو ہے وہ کافی زیادہ جو ہے وہ اس کی ویورشپ ہے. سو اگر آپ ہماری بیسکلی #پراؤڈ پاکستانی کمیونٹی اور پاکستانی انٹرپرینیور ہب کا جو پلیٹ فارم ہے اس کے اوپر جتنے بھی امپورٹنٹ لیڈرز ہیں اور جن کی ویڈیوز اویلیبل ہیں، تو امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ہم شروع دن سے جو بزنس کے اصول ہیں اس کے اوپر فوکس کرتے ہیں. اور پہلی چیز جو ہم امپورٹنٹ بتاتے ہیں وہ ہے پروڈکٹ کی ریٹیل کرنا. ٹھیک ہے، جو کہ اکثر لوگ جو ہیں، اکثر ٹیمز جو ہیں وہ وہاں پر ہائڈ کر لیتی ہیں کہ جی آپ 2cc بائی ریٹیل نہیں کر سکتے، کیونکہ یہاں پہ ہم تھوڑا سا جنرل اسپیسیفک ہو جائیں گے اباؤٹ دا ریٹیلنگ. تو اس لیے کیونکہ ہم ایک انڈسٹری سے، ایک کمپنی سے کنیکٹڈ ہیں جہاں پر جو بزنس ماڈل ہے وہ پروڈکٹ کی ریٹیل ہی کر کے آپ اس بزنس میں گرو کر سکتے ہو. پروڈکٹ کی یوز کر کے، پروڈکٹ کو انڈرسٹینڈ کر کے، پروڈکٹ کے اوپر کانفیڈنس لے کر اینڈ پروڈکٹ کی شیئرنگ کر کے ہی آپ آگے چل کے اس کے اندر سکسیس حاصل کر سکتے ہو. دوسری چیز جو امپورٹنٹ چیز آپ نے جو کوشچن کیا کہ نیٹ ورک مارکیٹنگ کے اندر، دیکھیں اب نیٹ ورک مارکیٹنگ جو ہے وہ اس کو انڈرسٹینڈ کرنا بہت ضروری ہے. فیصل نے بہت اچھے طریقے سے نیٹ ورک مارکیٹنگ کی ایگزامپل دی. تو نیٹ ورک مارکیٹنگ جو ہے وہ ایک میتھڈ ہے کسی بھی بزنس کو کرنے کا. ٹھیک ہے، اس سے پہلے جو بزنس میتھڈ ہے وہ ایک ٹریڈیشنل بزنس میتھڈ ہے اور ایک فرنچائز بزنس میتھڈ ہے جو کہ آلریڈی اپلائی ہو چکا ہے اور لوگ اس کو صدیوں سے یوز کر رہے ہیں. نیٹ ورک مارکیٹنگ جو ہے وہ پچھلے تقریباً 100 سال سے، جیسے بلال نے بھی ایکسپلین کیا، ایگزسٹ کرتا ہے. اور اس کے اوپر بہت ساری کنٹریز جو کہ ڈیولپ کنٹریز ہیں، ناٹ ڈیولپنگ کنٹریز، جو ڈیولپ کنٹریز ہیں وہاں پہ نیٹ ورک مارکیٹنگ بہت ساری، صرف ہیلتھ اینڈ ویلنس کے اندر نہیں، لرننگ کے اندر بھی ہیں. اور بھی بہت ساری انڈسٹریز ہیں جہاں پہ نیٹ ورک مارکیٹنگ کو یوز کیا گیا ہے. لیکن اس کا جو پرنسپل ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہے. وہ پرنسپل کیا ہے کہ آپ کوئی پروڈکٹ یا سروسز کو یوز کرو اور اگر آپ اس سے سیٹسفائی ہوتے ہو تو آپ بزنس میں آؤ، اگر آپ سیٹسفائی نہیں ہوتے تو آپ بزنس میں نہ ہو. لیکن انفارچونیٹلی کچھ میتھمیٹک ایکسپرٹ جو ہیں، یا کچھ آپ جن کو آپ یہ کہہ لیں کہ جو بزنس کے ایکسپرٹ بننے کی کوشش کرتے ہیں لوگ، وہ اس میں سے جو مین پروسیس ہے اس کو ہائڈ کر لیتے ہیں. اس کو ہائڈ کرنے کی ریزن کیا ہوتی ہے کہ مین جو ریٹیلنگ کا پروسیس ہے وہ تھوڑا سا محنت والا کام ہے، تھوڑی مشقت والا کام ہے. اور وہ کیا کرتے ہیں، کیونکہ اگر آپ کو کوئی یہ بتائے کہ جی اس کام کے اندر مشقت کرنی ہے، محنت کرنی ہے، تو آف کورس سامنے والے لوگ آپ کو انکار کر دیں گے، آپ کو جوائن نہیں کریں گے. تو وہ لوگ کیا کرتے ہیں، وہ اس آپشن کو ہی اسکپ کر دیتے ہیں، اس آپشن کو ہی بیچ میں سے غائب کر دیتے ہیں اور اس سے اگلا جو پروسیس ہے جس کو ٹیم بلڈنگ کہتے ہیں، اور ٹیم بلڈنگ کر کے ہی صرف پروفٹ کماتے ہیں. سو آئی فیل کہ یہ پرابلم نیٹ ورک انڈسٹری کی نہیں ہے، یہ ان نیٹ ورک مارکیٹرز کی ہے، یا ان جس کو کہتے ہیں نا نیو بورن بیبیز کی ہے، جن کو نیٹ ورک مارکیٹنگ کا پورا فاؤنڈیشن انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے کہ ہم اس انڈسٹری کا فائدہ نہیں کر رہے، ہم اس انڈسٹری کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اور ہم اس انڈسٹری کا بھلا نہیں کر رہے، ہم اس انڈسٹری کو فیوچر کے لیے برباد کر رہے ہیں. کیونکہ اگر ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو نقصان پہنچائیں گے اور زیادہ سے لوگوں کو کمپلیٹ بات نہیں بتائیں گے اور ان کو پروسیس اسکپ کروا دیں گے، تو لوگ کہیں نہ کہیں فیوچر میں جا کر 10 لوگوں کو بتائیں گے کہ بھئی اس انڈسٹری کو جوائن نہ کرو، اس کے اندر کمپلیٹ انفارمیشن نہیں ملتی. سو آئی فیل اس کے اندر اویئرنیس جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. اور الحمدللہ ہمارے یہ جو پوڈ کاسٹ سیریز ہے یہ جو ہے وہ بہت اہم رول پلے کرے گا اویئرنیس پھیلانے کے لیے.